شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین الصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین اما بعد محترم و مکرم ناظرین اکرام آپ سب کا استقبال ہے ہمارے اس پروگرام رمضان کے احکام و مسائل میں ناظرین آج ہم جس مسئلے پر بات کرنے والے ہیں وہ مسئلہ ہمارے نوجوانوں کے تعلق سے ہے مسئلہ یہ ہے کہ اگر حالت صوم میں روزہ رکھنے کے درمیان انسان کے جسم سے منی یا مدی خارج ہو جائے تو کیا اس سے اس کا روزہ ٹوٹ جاتا ہے یا نہیں ٹوٹتا اس مناسبت سے یہ یاد رکھیں کہ اگر روزے کی حالت میں احتلام ہو جائے منی یا مزی خارج ہو جائے تو اس سے روزہ نہیں ٹوٹتا خواہ وہ بیداری کی حالت میں ہو یا خواب وغیرہ کی وجہ سے ہو اس کی دلیل کیا ہے امام بخاری رحمہ اللہ نے اپنی صحیح بخاری میں حدیث نمبر 1938 سے پہلے حضرت عبداللہ بن عباس اور حضرت اکرمہ کے قول کو نقل کیا ہے رضی اللہ عنہما فرماتے ہیں کہ الصوم مما دخل وليس مما خرج روزہ ان چیزوں سے ٹوٹتا ہے جو انسان کے اندر داخل ہو مثلا کھانا پینا ان چیزوں سے روزہ ٹوٹتا ہے جسم سے اگر کوئی چیز نکل رہی ہے تو اس سے روزہ نہیں ٹوٹتا اس عبارت کے لانے کا بنیادی مقصد یہ ہے کہ انسان کے جسم سے اگر منی یا مدی خواب کی حالت میں یا بیداری کی حالت میں یا بیماری کی وجہ سے خارج ہو جائے اور وہ روزے کی حالت میں ہے تو اس کا روزہ ٹوٹتا نہیں اس کا روزہ فاسد نہیں ہوتا اس تعلق سے امام ابن حزم رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ اگر روزے کی حالت میں کسی کو احتلام ہو جائے تو اس سے اس کا روزہ نہیں ٹوٹتا کیونکہ شارع علیہ الصلوۃ والسلام نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے مفسد قرار نہیں دیا ہے یعنی آپ نے یہ نہیں کہا ہے کہ احتلام ہونے کی وجہ سے یا مدی خارج ہونے کی وجہ سے انسان کا روزہ فاسد اور باطل ہو جاتا ہے بلکہ اگر ایسا کوئی معاملہ پیش آئے تو اپنے روزے کو برقرار رکھے روزے کو پورا کرے اللہ سے اجر کی امید کرے اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہمیں اور آپ کو ہر قسم کی خیر و بھلائی کی توفیق عطا فرمائے کتاب و سنت پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے آمین واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اور مزید ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے آپ ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں فجزاکم اللہ خیرا تكسر